انفیکشن روکنے کے لیے بنائے گئے ہیں. عبدالرحمٰن بھائی کے پاس چلتے ہیں. ایمبولینس کے وقت پہ پہنچنے نہ پہنچنے کے حوالے سے قیصر خالد بھائی نے ابھی بتایا کہ جو اسٹاف ہے وہ پوری طرح ٹرینڈ نہیں ہے ٹو ہینڈل دا سچویشن. جتنی موتیں ایکسیڈنٹ سے ہوتی ہیں اس سے کہیں زیادہ موتیں مس ہینڈلنگ سے ہو جاتی ہیں. تو یہاں میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ٹریننگ ہمارے عوام کو بھی نہیں ہے, یہ ٹریننگ ہمارا جو ہیلتھ سسٹم ہے اس کو بھی نہیں ہے, اس کا سبب کیا ہے؟ دیکھیے ہر چیز کی شروعات ہر انسان کی ذمہ داری سے شروع ہوتی. ابھی جو مشینری ہے جو اس چیز کی ذمہ دار ہے اس کو چاہیے کہ وہ ان چیزوں کو بہتر طریقے سے کیسے سمجھے. جیسے ابھی ایمبولینس کی بات اگر میں کروں, ہمارے ٹرافک سسٹم میں جو ٹرافک جیمس ٹائم کے حساب سے لگا رہتا ہے اس کے دو تین وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہیوی ٹرکس جو ہیں وہ 24 گھنٹے کہیں پر بھی کسی بھی جگہ پہ چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ان کو روکا جائے, ان کو ٹائم لمٹ دی جائے کہ آپ اس جگہ پہ اتنے وقت سے نہ جائیں, تاکہ ایک راستہ ہوگا جس سے ٹرافک کو کافی سہولت ملے گی آنے جانے والے لوگ, پہلی بات. دوسری بات, ایمبولینس کی جو امپورٹنس ہے وہ ڈرائیورس کو سمجھ میں آنا چاہیے جو گاڑی چلا رہا ہے. ٹریفک میں موجود ہے لوگ, وہ ان کو سمجھ میں آنا چاہیے کیونکہ لائسنس لینے کے وقت ہر چیز بتائی جانا بھی ضروری ہے اور جاتی ہے. جیسے ٹیکسی والوں کو بتایا جاتا ہے کہ تم یہ قسم کھاؤ کہ تم جس کو بٹھاتے ہو اس کو منزل مقصود تک پہنچاؤ گے, یہ تمہاری ذمہ داری ہے. وہ ذمہ داری نہیں سمجھتا, وہ سمجھتا ہے جتنا میٹر چلے گا میرے کو پیسہ ملے گا. وہ بھول گیا اپنی ذمہ داری. تو ہر چیز ذمہ داری سے شروع ہوتی ہے. جہاں تک اس کا سولوشن ہے, جیسے آپ ایمبولینس کی بات کر رہے ہیں, ہمارے پاس میرے خیال میں ہر اسٹیشن پر ڈسٹینس پر فائر بریگیڈس کے اسٹیشن بنے ہوئے ہیں جو بہت ہی کم استعمال ہوتے ہیں. اگر ایمبولینس کو اس سے کوآرڈینیٹ کیا جائے اور ایک ایک ایمبولینس ہر اسٹیشن پہ کھڑی کر دی جائے اور کال کے اوپر ان کو, جیسے نارملی باہر ممالک میں ایسے ہوتا ہے وہ ہر چوراہے پر ایک ایمبولینس کھڑی نہیں کرتے ہیں, ان کو پتا ہے یہ ایک اسٹیشن ہے یہاں پہ ایک ایمبولینس کھڑی کر دو. اگر اس کو کال آ گیا کہ بینڈرا میں کچھ ہوا ہے تو بینڈرا کے نزدیک والا جو فائر بریگیڈ ہوگا وہاں سے ایمبولینس نکلے گی, تو جو ٹرافک اس کو دادر سے لے کے آنا ہے وہ لے کے نہیں آئے گا. تو اس طرح سے کچھ مسئلے ایسے ہوتے ہیں جو حل کیے جا سکتے ہیں. وہاں تو کمال ہے, میں ایکسپیرینس ود ان 5 منٹس یو ول فائنڈ ایمبولینس ریچز ٹو دی پلیس.